अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मलक जी ऑफिशियल नेटवर्क पे आपको खुश आमदेद कहते हैं। आज की हमारी एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे फाफन की इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट। फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क ने एक रिपोर्ट जारी की है जो कि इलेक्शन कमीशन ने हल्का बंदियाँ की हैं उसके बारे में। जब भी हम देख रहे थे तो इलेक्शन के बारे में बहुत सारी बहस हो रही थी कि इलेक्शन कब होगा, और हर तरफ यही बातें हो रही थी कि इलेक्शन कब होगा और इसमें लोग अपने किस तरह अपना क्या कहते हैं हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। हर बंदा इस बात के बारे में परेशान था और हर तरह की सियासी पार्टियां भी इसके बारे में परेशान थी, और लोग चाहते थे कि इलेक्शन जल्द जल्द हों। जब इमरान खान की हुकूमत थी तो ये मरियम नवाज़ एंड पीडीएम की पार्टी चाहती थी कि जल्दी और जल्दी इलेक्शन हों, लेकिन वो इमरान खान साहब नहीं चाहते थे कि इलेक्शन हो। इसलिए क्योंकि कोई भी इक़्तिदार में हो तो वो आखिरी दिन तक उसकी कोशिश होती है कि मैं कुर्सी पे बैठा रहूं और उसके बाद मैं यानी कि अपना इक़्तिदार को छोड़ूं। फिर जब पीडीएम की हुकूमत आई तो फिर पीटीआई और पीटीआई के साथ जो एक दो जमातें थी उनकी ये कोशिश थी कि इलेक्शन जल्दी हो। पीटीआई ने तो जल्दी इलेक्शन हासिल करने के लिए अपनी यानी कि केपीके की असम्बली और पंजाब गवर्नमेंट की असम्बली भी कुर्बान कर दी कि हमें जल्दी इलेक्शन मिल सके, लेकिन वो उनको इलेक्शन नहीं मिल सका। हत्ता कि सुप्रीम कोर्ट ने एक फ़ैसला दिया कि 14 मई को पंजाब में इलेक्शन होंगे, लेकिन फिर भी इलेक्शन ना हो सके। हर तरह की उसमें अभी और बहस आ जाएगी कि वो फ़ैसला किस नीयत से उन्होंने दिया था या क्या मुश्किलात थी, या सूबे में अगर इलेक्शन हो जाते तो मरकज़ में किस तरह होते। जब वो उस वक़्त मरकज़ में कोई सूबे में कोई इलेक्टेड वज़ीर आला बैठा होता तो फिर मरकज़ में किस तरह इलेक्शन होते और क्या धांधली होती। इस वजह से पिछले 6-7 माह से पाकिस्तान के जो, वैसे तो यहाँ हर मौज़ू ही गर्म होता है, लेकिन सब नो गर्म मौज़ू जो था वो इलेक्शन था। इलेक्शन कब होंगे, इलेक्शन कब होंगे। अभी भी तमाम लोगों की यही होती है कि हमें पता चल जाए। इलेक्शन कमीशन ने एक एस्टिमेटेड डेट तो दी है कि जनवरी के लास्ट में हम इलेक्शन करवा लेंगे, लेकिन अभी तक उन्होंने यानी कि एक होता है ना डेडलाइन कि 26 जनवरी, 28 जनवरी, 31 जनवरी को हम इलेक्शन कराएंगे, इसके बारे में अभी तक उन्होंने कुछ नहीं कहा। तो ये एक इलेक्शन भी हमारे मुल्क में ना एक गरमासी मचा हुआ है कि किस तरह के इलेक्शन होंगे और कैसे होंगे। तो फाफन की जो रिपोर्ट आई है, जब यानी कि हम लोग जब कौमी असम्बली की तहलील हो गई तो वैसे तो 60 दिनों में अगर मुद्दत पूरी करती तो 60 दिनों में इलेक्शन होने चाहिए थे, लेकिन शहबाज शरीफ हुकूमत ने जब थोड़ी सी चलाकी दिखाते हुए पहले एक हफ़्ता असम्बलियाँ तहलील कर दी, तो इससे मुराद ये था कि अब 90 दिन के इलेक्शन होंगे। तो 90 दिन के बाद बारे में भी लोगों को ना अभी क्या कहते हैं कि मखमसा ही छाया हुआ था कि कब इलेक्शन होंगे, क्योंकि कोई क्लियर नहीं था। फिर बीच में एक और यानी कि शहबाज शरीफ की हुकूमत ने एक और बारीक सी कार्रवाई डाली कि उन्होंने जो नई मरदमशुमारी हुई थी उसका एक उन्होंने नोटिफिकेशन कर दिया कि इलेक्शन नए मरदमशुमारी के मुताबिक होंगे। जब नए मरदमशुमारी के मुताबिक होंगे तो इलेक्शन के लिए और लेट हो गए। अब इलेक्शन कमीशन ने कह दिया कि हमें हल्का बंदियाँ करनी पड़ेंगी, हमें ये करना पड़ेगा, हमें वो करना पड़ेगा। तो हम बड़े खुश हुए कि शायद हल्का बंदियाँ होंगी तो लोग ज़्यादा होंगे। एक्चुअल होता इस तरह है कि अगर आप 18 साल के ऊपर हो तो आपका वोट बन जाता है, और वोट जब रजिस्टर्ड हो जाता है तो आप किसी वक्त भी हल्का बंदी या मर्दमशुमारी हो ना हो आपने वोट डालना होता है। ये है कि मुनासिब नहीं है। तो अब जो इन्होंने इस ख्वाब के पर जो इलेक्शन कमीशन वाले हमें कहानियाँ सुनाते रहे हैं कि ये हमने कर दिया, हम ये कर देंगे, या हम ये कर देंगे, तो उसमें से ये हमें पता चला कि उन्होंने तो कुछ भी नहीं किया। जैसे फाफन की रिपोर्ट आई है तो सबसे उन्होंने केपीके का एक हल्का है NA39 बन्नू का, तो उसकी आबादी 13,57,890 है, और केपी का ही एक हल्का NA1 चित्रार है जिसकी आबादी यानी कि 5,15,935 है। इसी तरह पंजाब में अटक 1 है जिसकी आबादी 11,26,142 है, और ऐसे NA61 जेलम 2 की आबादी से 6,90,000 और 687 के करीब है। इसी तरह सिंध में NA209 की आबादी
72,516 ہیں، اور NA221 ٹنڈو محمد خان کی آبادی 7,26,119 ہے۔ یعنی کہ اس سے آپ فرق لگائیں، قانونی طور پہ ایک حلقے کی اور دوسرے حلقے میں صرف 10% کا فرق ہونا چاہیے، لیکن ایک طرف یعنی کہ 13 لاکھ ہے اور ایک طرف 5 لاکھ ہے، تو یہ کتنا یعنی کہ زیادہ ڈفرنس انہوں نے دیا ہوا ہے۔ تو یہ اس طرح تو یہ جو مساوی رائے دہی کا اظہار ہوتا ہے نا، یہ اس کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے۔ اور دوسرا یعنی کہ اگر سیٹیں نہیں بڑھنی تھی تو پھر اس مشق کی ضرورت کیا تھی، کہ یعنی کہ 13 لاکھ کا ایک حلقہ ہے، ایک 11 لاکھ کا حلقہ ہے، تو اور جیسے بلوچستان کا NA255 جعفر آباد، نصیر آباد اور صحبت پور کا، اس کے 11,24,567 اس کی آبادی ہے۔ یعنی کہ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ وہ اتنا بلوچستان پھیلا ہوا علاقہ ہے، اور اس کے اوپر انہوں نے اتنی زیادہ کیسے کمپین کی جائے گی۔ یعنی کہ اگلا جو الیکشن آ رہا ہے، ہم نے تو سمجھا تھا شاید حلقے بھی بڑھ جائیں، لیکن حلقے آئینی ترمیم کے بغیر بڑھ نہیں سکتے۔ تو جو اگلا الیکشن آ رہا ہے اس میں نظر یہی آ رہا ہے کہ ابھی پارٹی ووٹ زیادہ ہوں گے، برادری کی ووٹ کم ہو جائیں گے، کیونکہ اتنے بڑے بڑے حلقوں کو نا مینج کرنا بہت مشکل ہے، مینج کرنا آسان نہیں ہے۔ یعنی کہ میں تو آئیڈلی طور پہ تو جو اس وقت MPA کا حلقہ ہے وہ MNA کا حلقہ ہونا چاہیے، کہ MNA اپنے حلقے کے اندر وزٹ تو کر سکے، وہ اپنے ہر گاؤں میں یا ہر یونین کونسل میں جا کے ایک دفعہ چکر لگا کے ووٹ تو مانگ سکے، لیکن اتنے بڑے بڑے حلقوں میں یہ بہت مشکل ہے کہ ایک MNA پورے حلقے میں وزٹ کر سکے۔ تو اس میں یہ ہوگا کہ مڈل مین، پہلے تو یعنی کہ بلدیاتی الیکشن ہوتے تھے تو جو کونسلر ہوتے تھے وہ اپنی اپنی پارٹی کی کمپین چلایا کرتے تھے، تو ابھی بلدیاتی الیکشن تو ہوئے نہیں، کونسلر نہیں ہے، تو MNAs کو بہت مشکلات آئیں گی، اور مشکلات کے ساتھ ان کو بہت زیادہ پیسہ بھی خرچنا پڑے گا۔ اور اس میں پھر جو بڑی پارٹی ہیں نا، جیسے PTI ہے، مسلم لیگ نون ہے، تو پارٹی ووٹ زیادہ کاؤنٹ کرے گا، کیونکہ آپ برادری کو یا کتنا کو مینج کر سکتے ہو، 13 لاکھ آبادی ہے تو اس میں سے آپ کتنا کو مینج کر لو گے۔ پہلے تو اگر چھوٹا حلقہ ہوگا تو اس کو مینج کرنا بھی آسان ہوتا ہے، اس میں جانا بھی آسان ہوتا ہے۔ تو اس میں یہ جو الیکشن نظر آ رہے ہیں جب بھی ہوئے، تو اس میں مجھے یہی نظر آ رہا ہے کہ اس میں پارٹی ووٹ جو ہے نا وہ کاؤنٹ کرے گا، یعنی کہ جس پارٹی کے زیادہ ووٹ ہیں وہ زیادہ کاؤنٹ کرے گی، باقی جو فیکٹر ہیں وہ بھی کاؤنٹ کریں گے، لیکن ان کی وہ جو ہے نا وہ کم ہوتی جائے گی، کیونکہ اتنی زیادہ آبادی کو مینج کرنا بڑا مشکل ہے۔ تو اس میں یعنی کہ PTI کے لیے بھی اچھی چیز ہے کہ PTI والے کے جو کہتے ہیں کہ ہم اس وقت سب سے مقبول پارٹی ہیں، تو ان کے لیے سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اتنے بڑے حلقوں کو مینج کرنا یعنی کہ محکمہ زراعت کے لیے بھی بڑا مشکل ہوگا، اور جو دوسرے لوگ ہیں ڈنڈے سوٹے والے جو کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں ان کے لیے بھی بڑا مشکل ہوگا۔ تو اس الیکشن سے یا اتنے زیادہ ووٹوں سے ہمیں، اگر یہ لوگوں کا ٹرن آؤٹ ٹھیک رہا تو اتنے بڑے بڑے حلقوں سے ہمیں یہ پتہ چل جائے گا کہ کون سی پارٹی جیت جائے گی اور کون سی پارٹی، یعنی کہ لب لباب جس ویلا کا حاصل میں یہی یعنی کہ حاصل کلام یہی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو الیکشن ہوں گے یہ پارٹی بیس ہی اس پہ ووٹ پڑیں گے، برادری ازم اور دوسرے جو فیکٹر ہیں وہ کم ہو جائیں گے، کیونکہ حلقے بہت بڑے ہو گئے ہیں، اور ان حلقوں کے بڑھنے سے نا تو پھر آدمی، اور اس میں یہ بھی ہے کہ MNAs کو بھی اب بہت زیادہ خرچہ کرنا پڑے گا، یعنی کہ جتنا لکھا ہے اس سے تو سب سے کم کرتے تھے، لیکن اس وقت ان کی اخراجات کی جو لسٹ ہے وہ اور زیادہ بڑھ جائے گی۔ جب اخراجات بڑھ جائیں گے MNA کے تو وہ پھر انہوں نے پورے کہاں سے کرنے ہیں، یہ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، تو وہ پھر ہمارے پہ اور ہی بوجھ پڑے گا۔ یعنی کہ میرے ذاتی طور پہ حلقے چھوٹے ہونے چاہیے تھے، شاید اس مردم شماری کے بعد جب قومی اسمبلی بنے تو وہ نئے حلقوں کی ترمیم جو قانونی اس میں سکم وغیرہ ہیں وہ اسے پورا کر لیں، تاکہ جب نیکسٹ الیکشن ہو تو چھوٹے حلقوں میں ہوں، تو چھوٹے حلقوں کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ان کو مینج کرنا آسان ہوتا ہے، اور عام بندے کی اپنے نمائندے تک کوئی رسائی بھی ہو جاتی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اور ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجئے گا، اور کمنٹس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجئے گا۔ لوگوں نے رائے دی تھی کہ ویڈیو بہت بڑی ہوتی ہے، ان کو چھوٹا کریں، تو اب میری کوشش یہی ہے کہ ویڈیو کو چھوٹا کر کے نا کسی ایک موضوع پہ ہی بات کی جائے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔